السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله. الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته ودحى الأرض بمشيئته وخلق الخلائق بإرادته. اللهم لا نحصي ثناء عليك، ولكن أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اما بعد، میرے محترم بھائیو، دوستو اور بزرگو، اللہ تعالیٰ نے اس امت کو چنا ہے تمام اقوام عالم میں سے، ہوجتباکم. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کنتم خیر امت. یہ تین لفظ اس امت کے لیے استعمال ہوئے، اور یہ تینوں لفظ اللہ نے انبیاء کے لیے استعمال فرمائے ہیں. موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے فرمایا وانا اخترتک فاستمع لما یوحى. وَكُنْتُمْ خَيْرَ أُمَّتٍ، یہ آپس میں جڑ جاتے. اللہ یستفی من الملائکت رسول و من الناس، ان استفیتوک علی الناس برسالاتی و بکلامی. اللہ نے استفا کا لفظ استعمال کیا انبیاء کے لیے، پھر اس امت کے لیے. وَكَذَلِكَ يَجْتَبِيكَ رَبُّكَ وَيُعَلِّمُكَ مِن تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ. اللہ نے یہ لفظ یوسف علیہ السلام کے لیے استعمال کیا ہے. ثُمَّ اجْتَبَاهُ رَبُّهُ فَتَابَ عَلَيْهِ وَهَدَى. آدم علیہ السلام کے لیے اجتبا کا لفظ استعمال اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں. اجتباہ وہداہُ الیٰ صِرَاطٍ مستقیم، ابراہیم علیہ السلام کے لیے اجتبا کا لفظ استعمال فرما رہے ہیں. اخترتک خیر، کسی اپنی پسند کی چیز کو چننا، اس کے لیے اختار. خیر امت، اللہ بتا رہا ہے کہ پسندیدہ ہو. خالص چیز کو چننے کے لیے اختار نہیں، استفا. صفوۃ صفوہ، ابن جوزی کی کتاب بھی ہے صفۃ صفہ، اور صفوۃ تفاسیر ایک نئی تفسیر ہے. تو خالص چیز کے چناؤ کے لیے استفا. اللہ تعالیٰ نے کہا ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، ہم نے بھی آدم کی نسل میں جو خالص لوگ تھے نا، ان کو ہم نے چنا. پھر اجتبا، اجتبا کا سارا چناؤ ہے، سارے چناؤ ہیں، لیکن ہر جگہ مفہوم الگ الگ ہے. اختارا، جو چیز پسند آئے اس کا چناؤ. استفا، خالص چیز کا چناؤ. اجتبا کیا ہے؟ کسی کام کے لیے چناؤ، وہ خالص ہے نہ خالص ہے یہ نہیں. مجھے ڈرائیور چاہیے تو میں اس کے لیے ایم اے بی اے نہیں دیکھتا ہوں، میں دیکھتا ہوں ڈرائیونگ اچھی جانتا ہے، بس ٹھیک. یہ ہے اجتبا. اجتبا اللہ نے جو تین لفظ انبیاء کے لیے استعمال فرمائے، وہ تین لفظ اللہ نے اس امت کے لیے بھی استعمال فرمائے، اور اللہ نے ان کو تمام امت. ایک حدیث یاد آ، موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یا اللہ هل من الامم افضل علیک من امتی ظللت علیہم الغمم وانزلت علیہم المن والسلوى. یا اللہ، میری امت سے کوئی اچھی امت بھی تو نے بنائی ہے،
تو نے میری امت کو من و سلوہ کھلایا، بادلوں کا سایہ عطا فرمایا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا موسیٰ اما تدری ان فضل امت احمد علی سائر الامم کا فضلی علی خلقی. اے موسیٰ، آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ میرے آخری نبی کی امت کو تمام امتوں پر وہ عزت حاصل ہے جو مجھے اپنی مخلوقات پہ حاصل ہے. پھر اللہ نے ہمیں اسی کے حساب سے نبی بھی عطا فرمایا، کتاب بھی عطا فرمائی، ساری کتابیں اس کے اندر سمو دیں. میرے نبی نے فرمایا، اوتیت المثانیہ مکان التورات، ساری تورات سورۃ فاتحہ میں آ گئی، والمائدہ مکان الانجیل، اور ساری انجیل مائدہ میں آ گئی، والحوامیم مکان الزبور، اور ساری زبور حامیم کی سات سورتوں میں آ گئی، وفضلت بالمفصلات، مفصلات کے ذریعے صلی اللہ نے مجھے عزت اور فضیلت بخش. تو اللہ نے، اللہ جنت میں بھی تورات نہیں سنائے گا، زبور نہیں سنائے گا، انجیل نہیں سنائے گا، قرآن سنائے گا. جب اللہ اولین و آخرین اہل جنت کو جمع فرمائے گا تو وہاں قرآن سنائے گا. پہلے اللہ تعالیٰ جنت کی حوروں سے فرمائے گا، میرے بندے آئے ہیں، انہیں کچھ سناؤ، دنیا میں بیچارے ایسے کان بند کر کے پھرتے رہے. اور اعلان ہوگا، این الذین کانوا ینزہون اسماعہم عن اصوات المزامیر، جو دنیا میں یہ ڈھول تماشا نہیں سنتے تھے، آج آؤ، آج انہیں جنت کا گیت سنایا جائے. تو جنت کی عورتیں، لڑکیاں، جنت کی لڑکی کا تھوک نہیں ہے، تھوک نہیں ہے، عیب ہے تھوکنا. اگر تھوک دے کہاں؟ سات سمندر میں، سات سمندر. ہر سال کوئی نہ کوئی میرا سمندر کا سفر ہو جاتا ہے، وہاں بیٹھتے ہی مجھے یہ حدیث یاد آتی ہے کہ سات سمندر میں جنت کی لڑکی تھوک دے تو سارے سمندر شہد سے زیادہ میٹھے ہو جائیں. تو اس کا بول کیسا ہوگا؟ اس کا قد بھی تمہارے جتنا نہیں ہے، اس کا قد 130 فٹ ہے، 60 ہاتھ جو اماں جان اور بابا جان کا قد تھا. یوسف علیہ السلام کے بارے میں تو سب جانتے ہیں، دنیا کے سب سے حسین شخص تھے. عورتوں کے بارے میں بہت کم معلوم ہے. عورتوں میں سب سے حسین اللہ نے حضرت حوا کو بنایا. یہ اما ابا 60 ہاتھ، تقریباً 130 فٹ بنتا ہے، 130 فٹ. اور اس کے سر کے بال سر کی چوٹی سے اترتے ہیں آبشار کی طرح، اور پاؤں کی ایڑی کا بوسہ لیتے ہیں، اتنے لمبے بال ہیں اس. جب وہ یوں سر ہلاتی ہے تو اس کے بال جب یوں گھومتے ہیں تو ساری جنت میں بجلیاں چمکنے لگتی اور خوشبو پھیل جاتی. اور جب وہ ایک قدم اٹھاتی ہے اپنے خاوند کے لیے تو 1,00,000 ناز و انداز اس میں دکھاتی. اگر تم چلے گئے 5 فٹ کے جنت میں، تمہیں تو جیب میں ڈال لے کی کہ مولانا صاحب کتھے گئے، ادھے گئے کہ ادھے گئے، گود میں لوریاں دیتی پھری. اللہ نے اصل قد 130 فٹ ہے، یہ واپس چلا جائے گا 130 فٹ واپس. یہ جو ٹائم ہے نا اور استعمال، اس سے چیزیں گھستی ہیں، گھستی ہیں، گھستی ہیں، پھر وہ چھوٹی ہوتی جاتی ہیں، چھوٹی چھوٹی ہوتی. ایسے جو تقریباً 10,000 سال ہے، اس نے ہمیں گھسایا ہے، گھسایا ہے، گھسایا ہے، اور ہم گھٹتے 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 یہ قد لیے پھرتے ہیں اور آگے اور چھوٹے ہو جائیں. ایک ہمارے زمیندار کا نوکر تھا، مراسی، مراسی بڑی نازک قوم ہوتی، اس نے اس کو گھوڑے کی مالش پہ لگا دیا. تو مراسی تو گلاس نہیں اٹھاتے، گھوڑے کی مالش کہاں کرتا. وہ بیچارا اس کے سامنے لگا رہا، جب وہ گھر چلا گیا تو وہ سو گیا. چور گھوڑا کھول کے چلے گئے، جب اس کی آنکھ کھولی تو اس نے کہا گھوڑا غائب. انہوں نے کہا لے بھائی ہن میری خیر کوئی نہیں. وہ گھر گیا اور اپنا خرگوش لے کر آیا اور اس کو باندھ کے مالش شروع کر دی. تو وہ زمیندار نکلا، اوے گھوڑا کدے،
ہے کہ سہی ہے کھلوتا ہے، وہ گھوڑا ہے تو خرگوش ہے، سہی گھوڑا ہے، مالش کیتی ہے تے گھس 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 کہتے خرگوش آ بنے. تو دس ہزار سال نے ہماری مالش کی ہے، ہم پانچ فٹ کے رہ گئے، چھ فٹ کے رہ گئے. ادھر کانگو میں جنگل میں تین فٹ کا پہلوان ہوتا ہے، تین فٹ، پونے چار فٹ ان کی میکسیمم ہائٹ ہے، دو فٹ، سوا دو، ڈھائی، تین. پہلی دفعہ وہاں جب سے سورج چاند کی گردش ہے وہاں جماعتیں پہنچیں، ان کو ایمان کی دعوت دی پہلی دفعہ.